بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ 3 سال کا بچہ ہے, پلاسٹک فریم ہے یہ. ہم اس کا بنانے کا طریقہ بتائیں گے. آپ میری ویڈیو پوری دیکھیں اور لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں, شکریہ. ہم یہ گتا کاٹیں گے. یہ نشان لگانے کا طریقہ ہے, یہ دیکھیں. یہ گتا کاٹنے کا طریقہ ہے. اور ہم اس میں یہ کلر شیشے ہیں یہ لگائیں گے, ڈبل شیٹ سیاہ. یہ کاٹنے کا طریقہ ہے. یہ دیکھیں دونوں شیشے کٹ گئے. اب ہم شیشوں کی رگڑائی کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم یہ شیشہ پانی نہیں چلائیں گے, پانی کے بغیر رگڑیں گے. اس کو ہم نے ایسے رگڑنا ہے. یہ پلاسٹک میں ہے شیشہ, یہ دیکھیں. اگر پانی ڈالیں گے تو رگڑائی اس کی جلدی نہیں ہوگی, دیر لگے گی. اس کو ہم نے سوکھا ہی رگڑنا ہے. ابھی شیشہ بڑا ہے, تھوڑی اس سے بڑا ہی اور ہوگی. یہ فٹ کرنے کا طریقہ ہے اس میں, یہ دیکھیں فٹ ہو گیا. بالکل پراپر فٹ ہوا, کہیں خلا نہیں ہے. اب ہم یہ رائٹ والا شیشہ رگڑیں گے. اس کو بھی ہم نے سوکھا ہی رگڑنا ہے, پانی نہیں چلانا.
देखेंगे ये फिट करने का तरीका। ये फिट हो गया, ये देखिए बिल्कुल प्रॉपर फिट हुआ, कहीं फैला नहीं है।